بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین کام، آج کی ہماری ویڈیو میں یہ تیار شدہ کیپسول نظر آ رہے ہیں، یہ ہمارے ہیں اربل شباب کامل گولڈن کیپسول۔ الحمدللہ ناظرین کام، ان کے بہت ہی اچھے رزلٹ ملتے ہیں ہمیں، کافی ہمارے کلینک پر استعمال کروائے جا چکے ہیں اور کروائے جا رہے ہیں۔ ناظرین کام، ان کیپسول کے استعمال سے انشاءاللہ ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کی ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے، دوران ہم بستری ان کا نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے، یا وہ جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کی چند سیکنڈ ٹائمنگ ہے، ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا، اگر ہم بستری کرنے بھی جائیں تو نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے، یا نفس میں سختی نہیں رہتی، یا نفس ایک دم سے ٹائٹ ہوتا ہے، یا ایک دم ڈھیلا پڑ جاتا ہے، یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ وہ ٹائمنگ اگر زیادہ ان کی لگ جائے تو نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے، اس کے لیے بھی نہایت مفید ہے، یا ایسے شوگر والے مریض جو کہتے ہیں کہ شوگر کی وجہ سے، یا غلط کاریوں کی وجہ سے، یا عمر کی زیادتی کی وجہ سے، یا کثرت جمع کی وجہ سے انہیں مردانہ کمزوری ہو گئی ہے، نفس میں سختی برقرار نہیں رہتی، ہم بستری کے دوران وہ جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں بہت زیادہ شرمندگی ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، اس کیپسول کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ملے گا، یہ ہمارا آزمودہ نسخہ ہے، جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ نسخہ ہے۔ ایک کیپسول کھانا ہوتا ہے وقت خاص سے گھنٹہ پہلے، دو کیپسول بھی کھائے جا سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی نقصان نہیں کسی قسم کا، یعنی کہ اس کے استعمال سے انشاءاللہ انشاءاللہ ناظرین کرام آپ کی جو ہے بے رونق زندگی وہ خوشگوار ہو جائے گی۔ جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ انہیں بڑی شرمندگی ہوتی ہے، وہ اپنی شریک حیات کو مطمئن نہیں کر سکتے، جلدی فارغ ہو جاتے ہیں، ان کے لیے بھی نہایت ہی مفید نسخہ ہے اربل گولڈن شباب کامل کیپسول۔ ناظرین گھر بیٹھے کہیں بھی آپ منگوا سکتے ہیں، یہ ٹائمہ کے لیے، سختی کے لیے بہت ہی زبردست اور رزلٹ دینے والے کیپسول ہیں، الحمدللہ انشاءاللہ اس کا بہت ہی اچھا آپ کو رزلٹ ملے گا۔ جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑی ادویات استعمال کی ہیں، ان کی ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہو رہی، وہ میرے کہنے پر ہمارا جی ہربل گولڈن کیپسول استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بغیر کسی نقصان کے بہت ہی اچھا رزلٹ ملے گا، آپ کی ٹائمنگ بھی بڑھے گی، نفس میں سختی بھی بنے گی، اور آپ کو لذت بھی محسوس ہوگی، جسمانی کمزوری بھی نہیں ہوگی، پٹھوں کو بھی طاقت ملے گی۔ ناظرین کرام، جی ہربل گولڈن شباب کامل کیپسول گھر بیٹھے کہیں بھی آپ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں، ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر یا پیج ان باکس رابطہ کریں، انشاءاللہ ناظرین کرام مکمل رازداری کے ساتھ گھر بیٹھے آپ کہیں بھی یہ ہمارے ہربل گولڈن شباب کامل کیپسول منگوا سکتے ہیں۔ جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ جن کی منی پتلی ہے، جراثیم کے مسائل ہیں، یا نفس ڈھیلا پڑ گیا ہے، نفس جڑ سے کمزور ہے، نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں، وہ ہمارا ایک مکمل نسخہ ناظرین کرام اربل گولڈن سلطانی کورس کا، وہ استعمال کر لیں، اس میں ٹوٹل 6 ادویات دی جاتی ہیں، یعنی کہ اندرونی بیرونی نفس کی جو بھی کمزوری ہے، یا مشزنی کی وجہ سے ہونے والی جو نفس کی کمزوری، وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، ہمارے جو مکمل نسخہ ہے اربل گولڈن سلطانی کورس کا۔ جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ ان کے سارے مسئلے ٹھیک ہیں، لیکن ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے، نفس کی سختی برقرار نہیں رہتی، پٹھے درد کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے یہی کیپسول کافی ہیں، یعنی کہ یہ شباب کامل گولڈن جو کیپسول ہے یہی کافی ہیں، گھر بیٹھے کہیں بھی آپ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، 16 کیپسول کی پیکنگ ہے، 1400 روپئے اس کی ٹوٹل قیمت ہے، 1400 روپئے میں آپ گھر بیٹھے کہیں بھی مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں، یہ صرف شادی شدہ افراد کے لیے، یعنی کہ غیر شدہ شادی شدہ افراد کو ہم یہ استعمال نہیں کرواتے، نہ ہی ہم دیتے ہیں، صرف شادی شدہ افراد مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ انہوں نے ٹائمنگ اپنی ٹھیک کرنی ہے، وہ گھر بیٹھے کہیں بھی منگوا سکتے ہیں۔ شکریہ، تو ناظرین کرام 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، غلط کاریوں سے بچے، انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔